नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला का शुक्र है कि जिसने हमें आज की मजलिस में इकट्ठा किया। सोचें, इस वक्त दुनिया में करोड़ों लोग, कोई मॉल्स में, बाजारों में, कोई अपने निजी मसरूफियात में है, कोई नींद में, कोई गफलत में, और हम यहाँ बैठे हैं अपने रब के कलिमात सीखने के लिए। मामूली बात नहीं है, ये तौफीक है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तौफीक। हर किसी को नहीं मिलती, खरीदी नहीं जा सकती। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से खास बुलावा है। आज और कल की नशिस्त में इंशाअल्लाह ताला हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की जानिब से सिखाई गई वो दुआएं सीखेंगे, मकबूल दुआएं और जामे कुरआनी दुआएं। और अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तौफीक दी तो कुछ जामे मसनून दुआएं सीखेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कुरान मजीद में, वक़ाल रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम। आपके रब ने कहा है, आपके रब ने फरमाया है, मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार का जवाब दूंगा, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। सोचें, जिस रब के इख्तियारात का ये आलम है, वो जमीनों का रब, आसमानों का रब, वो जो सारे जहानों का बादशाह है, वो जात जिसके कब्जे कुदरत में मेरी आपकी हर सांस है, वो कहता है, मुझसे बात कर लो, आओ मुझसे कुछ कह लो, मुझसे कुछ मांग लो, आओ मेरे साथ अपना दुख, अपनी मांग शेयर कर लो। क्यों? मैं सुनता हूं, मैं जानता हूं, मैं करीब हूं, मैं जवाब देता हूं। कुरान मजीद में आता है, व इज़ा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब। जब भी आपसे मेरे बंदे मेरे बारे में पूछें तो उन्हें बता दो कि मैं उनके करीब हूं। कितना करीब? शरक से भी ज्यादा करीब। उजीबु दावत दाई इज़ा दानी। जब भी पुकारने वाला मुझे पुकारता है, मैं उसकी पुकार सुनता हूं, जवाब देता हूं। हमारे ये 2 दिन दुआओं के दिन हैं, और दुआ सिर्फ अपनी जरूरत, अपनी हाजत मांगने का नाम नहीं है। दुआ बंदे का अपने रब से एक ताल्लुक है, जहां बंदा कमजोर है, जरूरतमंद है, हाजतमंद है, और रब वो सब कुछ अता कर सकता है। वो बाइख्तियार है, कवि है, जो चाहे कर सकता है। हम अपनी जुबान से, अपनी आवाज से कितने लोगों को बुलाते हैं, अपने बच्चों को, अपने माँ बाप को, बड़ों को। हम अपनी जुबान से भी बुलाते हैं, कभी कभी हम दिल से भी किसी को बुलाते हैं। जब हमारा प्यारा कोई दूर होता है या दुनिया से चला जाता है, तो हम जुबान से बात नहीं कर पाते, लेकिन हमारा दिल बातें करता है। वो दिल की आवाज है। कभी कभी ऐसा होता है, हम हालात से दब जाते हैं, प्रेशराइज्ड हो जाते हैं। तो हालात के प्रेशर की भी एक आवाज होती है। और कभी कभी ऐसा होता है कि हम अपने हालातों वाकयात से थक जाते हैं। सारी आवाजें अपनी जगह, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला को जब हम पुकारते हैं, वो आवाज, चाहे वो खौफ से भरी हुई आवाज हो या उम्मीद से भरपूर आवाज हो, इस यकीन के साथ आवाज हो
کہ میرے رب کی قدرت میرے مسئلے سے بہت بڑی ہے۔ تو آج کا ہمارا سیشن اسی یقین کا سیشن ہے، لیو ود دعا، یعنی دعاؤں کے ساتھ جینا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم صرف دعائیں یاد کر لیں، یاد بھی کرنی ہے، سیکھنا بھی ہے، لیکن عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے دل میں جو بات ہوتی ہے اس کو زبان تک لے کے جاتے ہیں، لیکن جب ہم دعائیں سیکھتے ہیں نا تو زبان کی بات کو ہم دل تک کیسے لے کے جائیں، یہ ہے آج کے سیشن کا مقصد، کہ ہم وہ دعا جو قرآنی ہے، مسنون ہے، اس کو دل سے کیسے فیل کریں، دل کس طرح سے اس کے بارے میں سوچے، غور کریں۔ دعاؤں کی یہ کتاب جس کو ہم الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے شروع کر چکے، آج ہم مارننگ میں پڑھ رہے تھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد کی دعائیں، کیونکہ دعا میں سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کی حمد کرتے ہیں، پھر ہم نبی کریم پر درود بھیجتے ہیں، پھر ہم اپنی ضروریات اپنے رب کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس مجلس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ وہ کون سی دعائیں ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے یہاں مقبول ہیں۔ مقبول دعائیں سورہ الفاتحہ اور جامع قرآنی دعائیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم اپنے رب کے قریب ہو سکیں، ہم اپنے رب کے بارے میں یقین کر سکیں، وہ ہماری باتیں سنتا ہے اور جواب دیتا ہے، یہ یقین کر سکیں میں کمزور ہوں اور اللہ تعالیٰ پوری قدرت رکھتا ہے، میں گناہ گار ہوں تو وہ غفور ہے، میں محتاج ہوں تو وہ صمد ہے، بے نیاز ہے، میں بے بس ہوں تو وہ با اختیار ہے، مالک ہے، پورا اختیار رکھتا ہے۔ انشاءاللہ ہم صرف دعائیں پڑھیں گے نہیں، صرف یاد نہیں کریں گے، انشاءاللہ دعا کے ساتھ جینا سیکھیں گے۔ ہم دیکھیں گے دعا سے انسان کا عقیدہ کیسے مضبوط ہوتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے تعلق کیسے مضبوط ہوتا ہے، اور یہ دعا ہماری ڈیلی لائف میں کیسے اترتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں۔ آپ نے فرمایا الدعاء هو العبادہ، دعا ہی تو عبادت ہے۔ سچی بات ہے، انسان اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیا گیا، اور مجھے شیخ صالح ابن عثیمین کی بات بہت زیادہ میرے دل کو پکڑتی ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم سب اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا کیے گئے، ہماری زندگی کا مقصد عبادت ہے، تاکہ ہمارے دل محبت اور تعظیم کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جڑ جائیں۔ تو دعا بندے کو فرش پر رہنے والے کو عرش پر رہنے والے کے ساتھ جوڑ دیتی ہے۔ الحمدللہ دعاؤں میں اب دیکھیے ہر بندے کو طلب ہوتی ہے مجھے کوئی ایسی دعا پتہ چل جائے جو قبول ہو جائے۔ تو ہم سب سے پہلے مقبول دعائیں دیکھیں گے، وہ دعائیں جن کے ساتھ آپ باقی کچھ بھی مانگنا چاہیں انشاءاللہ تعالی قبول ہوگا۔ سیدنا بریدہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو کہتے سنا اللہم انی اسألک انی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یا اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں اس وسیلے سے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ تو ہی اللہ ہے، تیرے سوا کوئی اور معبود نہیں، تو تنہا ہے اور ایسا بے نیاز ہے جس نے نہ تو جنا ہے اور نہ ہی وہ جنا گیا ہے، اور نہ اس کا کوئی ہمسر ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس کا وہ نام لے کر مانگا ہے، جب اس نام کے ساتھ سوال کیا جائے تو وہ عطا کرتا ہے، اور جب اس کے ساتھ دعا کی جاتی ہے تو وہ قبول کرتا ہے۔
सुभान अल्लाह। ये अबू दाऊद की रिवायत है 1493 नंबर पर। जरा इस दुआ को दिल से सुने। ये दुआ बंदे की हाजत से शुरू नहीं होती, अल्लाह की मार्फत से शुरू होती है। बंदा पहले अपनी जरूरत नहीं बताता, पहले अपने रब को पहचानता है, तौहीद का इकरार करता है, पहले अपने दिल को अल्लाह ताला के सामने झुकाता है। बंदा कहता है, या अल्लाह, मैं तुझसे मांगती हूं, मगर पहले ये गवाही देती है तू ही अल्लाह है, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तू अहद है, समद है, बेनियाज है, तू किसी का मोहताज नहीं, सब तेरे मोहताज हैं। तू तो न किसी से पैदा हुआ, न किसी को पैदा करने के लिए किसी का मोहताज है। तेरे कोई बराबर नहीं, तेरा कोई शरीक नहीं, तेरा कोई हमसर नहीं। ये सूरा अल इखलास का मजमून है, ये तौहीद का दिल है, ये तो बंदे का अपने रब से सच्चा तारुफ है। हम अक्सर दुआ में पहले अपना प्रॉब्लम, इशू, हाजत, जरूरत ले आती हैं। या अल्लाह मुझे ये दे दे, या अल्लाह ये मुश्किल दूर कर दे, या अल्लाह मेरा ये काम बना दे। लेकिन ये दुआ हमें सिखाती है पहले अल्लाह को पहचानना, उसका एतराफ करना है, पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहदानियत का इकरार करना, पहले दिल को पहले दिल को अल्लाह सुब्हानहू तआला के आगे झुकाना, फिर अपनी हाजत रखनी है। इस दुआ में अकीदा क्या है? ये दुआ में सिखाती है अल्लाह ताला अकेला माबूद है, अल्लाह ताला एक है, वही वाहिद सहारा है। अल्लाह ताला हर एक से बेनियाज है, उसे किसी की जरूरत नहीं है, वो किसी का मोहताज नहीं है, मगर सारी मखलूकात उसकी मोहताज है। जमीन के नीचे आंख से नजर न आने वाले हशरात, समंदरों की मखलूकात, फिजाओं में परवाज करने वाले परिंदे, जमीन पर चलने वाले जानवर, कौन है जो उसका मोहताज ना हो? सुबह जब आंख खुलती है सब भूखे होते हैं, हर एक को मुख्तलिफ रिज्क चाहिए, क्या वो सबको रिज्क अता नहीं करता? अल्लाह का कोई मद्दे मुकाबिल नहीं, उसकी जात यकता है, उसकी सिफात कामिल है, उसकी कुदरत कामिल है। कितनी बड़ी बात है। हम कहते हैं उसकी कुदरत कामिल है। कुदरत जानते हैं किसे कहते हैं? कहते हैं, मैं ये काम कर सकती हूँ। हम कहते हैं मैं ये काम नहीं कर सकती, ये मेरा इख्तियार नहीं, ये मेरे बस में नहीं। कोई चीज ऐसी नहीं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के बस में ना हो। आपके कानों की एक हद है, आप उससे ज्यादा सुनने का इख्तियार नहीं रखते। आपकी जिंदगी में जो कुछ आपको मिला, हर एक चीज लिमिटेड है। तो जिंदगी में देखना चाहें कि जहां मेरा इख्तियार खत्म हो जाता है, मैं अपने आप को बेबस पाती हूं, तो मेरा ताल्लुक, मैं जीरो हो गई ना। नहीं, एक बार ऐसा हुआ कि हम आपस में बातचीत कर रहे थे कि कंप्यूटर की बाइनरी लैंग्वेज के हवाले से, ये कोई आज से 26 साल पहले की बात है। तो हम ये कह रहे थे कि देखें, कंप्यूटर की बाइनरी लैंग्वेज है 0101, उसी से सारी आगे लैंग्वेजेस चलती हैं। तो अल्लाह तो एक है। अल्लाह और बंदे का जो दुआ का ताल्लुक है वो भी 01 का ताल्लुक है। वन के साथ, जीरो के साथ एक लग जाए तो 10 बन जाता है, पावर मिल गई ना। और एक के साथ जितने जीरो बढ़ाते जाए उतनी बड़ी पावर। जितना बंदा अल्लाह के सामने अपने आप को झुका देता, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे उतना ही सरबुलंद कर देता। तो अल्लाह की कुदरत है, इख्तियार है, और बंदे के पास कोई इख्तियार नहीं। जब बंदा अल्लाह ताला को असमत कहता है तो उसे सहारा मिल जाता है।
کہ میں تو ایسا نہیں، لیکن میرا جس کے ساتھ تعلق ہے وہ سمد ہے، یعنی وہ ذات جس کی جانب اپنی ضرورتوں میں سب رجوع کرتے ہیں. وہ خود کسی کا محتاج نہیں، لیکن سب اس کے محتاج ہیں. ہماری ضرورت چھوٹی ہو یا بڑی، پرابلم گھر کا ہو یا اپنے دل کا، اولاد کا مسئلہ ہو یا ایمان کا، رزق کا مسئلہ ہو یا صحت کا، دنیا کا مسئلہ ہو یا آخرت کا، جس کے سامنے ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں وہ سب ضروریات پوری کر سکتا ہے. نہ وہ تھکتا ہے، نہ اکتاتا ہے، نہ تنگ آتا ہے. وہ کہتا مجھ سے مانگو، ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو، مجھ سے مانگو، میں تمہاری مانگیں پوری کر دوں گا. تو دعا سے پہلے اللہ تعالیٰ کو پہچاننا یہ دعا کی روح ہے. جب دل کو یقین ہو جائے کہ میرا رب احد ہے، سمد ہے، پھر بندہ در در پہ نہیں بھٹکتا، پھر ایک ہی در پہ جاتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس دعا کے ساتھ کیسے جئیں؟ جب دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ماں سوا سے، کسی انسان سے، کسی ہستی سے بہت زیادہ امید باندھنے لگے. امیدیں تو ہم باندھتے ہیں، ماں باپ اولاد سے امیدیں باندھتے ہیں، بیوی شوہر سے، شوہر بیوی سے امید باندھتا ہے، رشتہ دار ایک دوسرے سے امیدیں باندھتے ہیں. اگر آپ کسی سے امید باندھنے لگے تو یہ دعا ضرور کر لیں، آپ کی ایمانی کیفیت بہت اچھی ہو جائے گی. جب لگے کہ فلاں کے بغیر میرا یہ کام نہیں ہو سکتا تو یہ دعا کر لیں، کیونکہ کوئی فلاں ایسا نہیں جس کی وجہ سے ہمارے کام بن جائے جب تک اللہ تعالیٰ نہ چاہے. جب دل ٹوٹ جائے کہ کسی نے سہارا نہیں دیا تو یہ دعا کر لیں. جب کوئی بڑی ضرورت ہو تو اس دعا سے شروع کریں، پھر اپنی حاجت پیش کریں. دل سے کہیں یا اللہ تو سمد ہے، سب تیرے محتاج، تو غنی ہے اور میں تیرے در کی فقیر ہوں. مجھے لوگوں کے دروازوں سے نکال کر اپنے در کا فقیر بنا لے. یہ دعا ہمیں سکھاتی ہے اللہ کے سوا کوئی آخری سہارا نہیں ہے. تو آئیے دعائیہ الفاظ دہرا لیتے ہیں. اللہم، اللہم انی اسألک. کوئی دعا بھی دل میں رکھ لیں کیونکہ مقبول دعا ہے اور دعا قبول ہو جائے گی انشاءاللہ. اللہم انی اسألک، اللہم انی اسألک، انی اشہد انک انت اللہ، انی اشہد انک انت اللہ، اللہم انی اسألک، انی اشہد انک انت اللہ. بڑا آسان ہے، اگر ایک لائن یہ یاد کر لینا تو آگے کی لائن آپ کو آتی ہے. لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد ولم یکن له کفوا احد. اللہم انی اسألک، یا اللہ میں آپ سے سوال کرتی ہوں. انی اشہد، بے شک میں گواہی دیتی ہوں. انک انت اللہ، بے شک تو ہی اللہ ہے. لا الہ الا انت، اس سوا کوئی معبود نہیں. الاحد الصمد، ایک ہے، بے نیاز ہے. الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. کتنی خوبصورتی ہے دعا میں کہ یا اللہ میں
तुझ से ही दुआ करती हूँ, और वसीला क्या है कि मैं गवाही देती हूँ कि तू ही अल्लाह है। यानी मेरी तौहीद की गवाही मेरा वसीला है। तेरे सिवा कोई और माबूद नहीं। तू तन्हा और ऐसा बेनियाज है जिसने न तो जना और ना ही वो जाना गया, और ना उसका कोई हमसर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुआ पर यह फरमाया था कि तुमने अल्लाह का वो नाम लेकर सवाल किया है कि जब इस नाम के साथ सवाल किया जाए, इज़ा सुइला बिही आता, जब इस नाम के साथ सवाल किया जाए तो अता किया जाता है। व इज़ा दुइया बिही अजाब, और जब इसके साथ कोई दुआ की जाए तो दुआ कबूल होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ कर लेते हैं। 1 मिनट का वक्फा है। आप अपने दिल में कोई बड़ी से बड़ी दुआ रखें। आज आप अल्लाह ताला से वो चीज मांगिए जिसके बारे में आपको ये यकीन हो कि वो किसी सूरत पूरी नहीं हो सकती, इम्पॉसिबल, मेरे पास कोई जरिया नहीं, मैं उसके बारे में बेबस हूं, बेख्तियार हूं। अल्लाह से दुआ करके देखिए, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने जो बात कही है सच्ची बात है। इज़ा सुइला बिही आता, जब भी इसके साथ सवाल किया जाता है, अता किया जाता है। क्या अल्लाह के रसूल की बात झूठी हो सकती है? अल्लाह के रसूल की बात की सच्चाई की ही तो हम तस्दीक करते हैं, इसलिए कि हम ईमान रखते हैं। वह इज़ा दुइया बिही अजाब, और जब इसके साथ दुआ की जाए कबूल की जाती है। तो दुआ कीजिए। आज हर एक ने दुआ करनी है, और हम हो सका तो पूछेंगे एक दूसरे से। और मैं अपनी बहुत प्यारी बेटियों से कहना चाहती हूँ कि जब नए आने वाले आए तो जरूर आने वालों के लिए जगह बना दें। तो आइए अगली दुआ देखते हैं। सईदना अनस बिन मालिक से रिवायत है, नबी करीम ने एक आदमी को इस तरह दुआ करते सुना। एक और दुआ है मकबूल दुआओं में से, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्ना लकल हम्द ला इलाहा इल्ला अंत वहदका ला शरीक लक अल मन्नान बदीउस समावाति वल अर्दी जल जलाली वल इकराम। या अल्लाह, मैं तुझसे सवाल करती हूँ कि हम तेरे ही लिए है, तेरे अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। तू अकेला है, तेरा कोई शरीक नहीं। बेहद एहसान करने वाला, आसमानों और जमीन को बनाने वाला, ए जलाल और इकराम वाले। तो नबी करीम ने फरमाया, यकीनन आपने अल्लाह ताला से उसके इस्म आजम के जरिए दुआ मांगी है। एक दफा फिर दोहराना चाहती हूँ कि आपने अल्लाह ताला के इस्म आजम के जरिए दुआ मांगी है, कि जब उसके जरिए दुआ मांगी जाए तो वो उसे कबूल करता है, और जब उसके जरिए सवाल किया जाए तो वो अता करता है। ये मुस्नद अहमद की रिवायत है। एक और मकबूल दुआ है, आइए दुआई अल्फाज दोहराते हैं। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्ना लकल हम्द। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्ना लकल हम्द। 3 दफा दोहराएं। ला इलाहा इल्ला अंत। आप दिल से सोच के, दिल की गहराइयों से कहिए, ला इलाहा इल्ला अंत, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। वहदका ला शरीक लक, वहदका ला शरीक लक
وحدك لا شريك لك المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وحدك لا شريك لك المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اب دہرائیے گا دعا کو. بیٹا جو لوگ نیچے ادھر وائٹ اسکافیانس بیٹھے ہیں آپ ادھر آگے آ کے بیٹھ جائیں تاکہ کم از کم ہمارا آئی کانٹیکٹ تو ہو. پیچھے بیٹھ کے نا بیچ میں ادھر آگے آ کے بیٹھ جائیں. آگے آ جائیں ان ٹیبلز کے آگے بیٹھ جائیں. فائزہ تھوڑا سا ہیلپ کیجیے گا ذرا. جی ہم اپنی دعا جاری رکھیں گے. یہ دعا اللہ تعالیٰ کی صفات کا بہت خوبصورت گلدستہ ہے. اس میں اللہ تعالیٰ کی حمد بھی ہے، اس میں توحید بھی ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ جب دعا کرنی ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حمد بیان کر کے نبی کریم پر درود بھیج کر پھر اپنی حاجت اپنی ضرورت سامنے رکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے دعا کا یہ خوبصورت سلسلہ ایسے جاری کر دیں کہ ہمارے دلوں کو یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں سنتا ہے، وہ ہمارے قریب ہے، وہ ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بارے میں ایک سوال کرنا چاہتی ہوں آپ سے. آپ اللہ تعالیٰ کو کتنا قریب محسوس کرتے ہیں جب دعا کرتے ہیں، جب دل ٹوٹا ہو، جب کسی موقع پر بہت پریشان ہو، جب کوئی مصیبت آئے، جب کوئی تکلیف دہ صورتحال ہو، جب کوئی بیماری آئے؟ کسی کے ساتھ کبھی کوئی ایسی سچویشن آئی کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنے بہت قریب محسوس کیا ہو؟ کوئی بتائے گا آپ میں سے کیا آپ نے فیل کیا؟ جی کیا لگتا ہے؟ جی بیٹا بتائیے. اونچی بولیے گا. الحمد للہ. الحمد للہ. صحیح. الحمد للہ. اس دعا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احسانات بھی ہیں. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تخلیق کا ذکر ہے، اس کے جلال و اکرام کا بیان ہے. ایک لفظ پر غور کرتے ہیں، ایک ایک لفظ پر اپنا دل رکھ کر آگے چلتے ہیں. مثال کے طور پر لک الحمد، ہم تیرے لیے. ساری دنیا آج کیا چاہتی؟ سوشل میڈیمز پہ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ ہر کوئی کیا چاہتا ہے؟ اپریسیشن، لائکس چاہتا ہے. کون ہے جو آج لائک سے نہ واقف ہو؟ تو لائک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ آپ کو اپریسیشن کی ضرورت ہے. تو جو مومن یہ کہتا ہے لک الحمد، ساری تعریف تو تیرے لیے ہے، جو ملا تیری طرف سے ملا، جو بچ گیا تیری حفاظت سے بچا، جو ٹل گیا تیری رحمت سے ٹلا ہے.
اب देखिए पाकिस्तान पर कितने खतरे के बादल थे 1 साल पहले, जिस वक्त इंडिया पाकिस्तान के बारे में बहुत प्रोपेगेंडा कर रहा था। और आपको याद है 10 मई का वो दिन कितना अजीम था, जिस वक्त पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने कितने इंडिया के जो एयर बेसिस थे उनको तबाह कर दिया। कितना बड़ा खतरा टल गया था। और अभी जो ईरान और अमेरिका या इजराइल वॉर थी, कितने ममालिक उसकी लपेट में थे। दुबई, बहरीन, कतर, सऊदिया। और ऐसा लगता था कि एक पूरी वर्ल्ड वॉर छिड़ जाएगी, लेकिन वो अल्लाह की रहमत थी जिसकी वजह से खतरा टल गया। तो जो भी मुसीबत हमसे टलती है, अल्लाह की रहमत के सिवा और कोई सोर्स नहीं है कि कोई चीज टल सके। हाँ, एक बात जरूर है जिसकी आमतौर पर लोगों को समझ नहीं आती। जो नहीं मिला उसमें भी अल्लाह ताला की हिकमत है। तो कितनी चीजें हैं जो हमें नहीं मिलती, क्योंकि कोई इंसान ऐसा नहीं जिसको सब कुछ मिल गया हो। तो जो चीज नहीं मिलती उस पर अपने आप को कैसे सेटिस्फाइड करें कि या अल्लाह ये तेरी हिकमत है, मुझे नहीं समझ आती, तब भी मुझे पता है कि तेरी हिकमत में ही मेरे लिए खैर है। ला इलाहा इल्ला अंत, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तू ही तो है जिसकी मैं पूजा करती हूँ, जिसके आगे माथा टेकती हूँ, जिसके आगे मैं अपने घुटने टेक देती हूँ। मैं जब तुझे सजदा करती हूँ, मेरे हाथों की 10 उंगलियां, पाओं की 10 उंगलियां तेरी जानिब रुख किए हुए होती हैं। मेरी पेशानी, मेरा नाक, मेरे घुटने, मेरे हाथ, सब कुछ तेरे आगे झुक जाता है। ला इलाहा इल्ला अंत, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। मेरी इबादत भी तेरी, मेरी दुआ भी तेरी, मेरी उम्मीद भी तुझसे, मैं खौफ भी तुझी से रखती हूँ, मेरा तवक्कुल भी तुझ पर है। तेरी नेमतें हैं और तेरे लिए ही शुक्र है। वहदक ला शरीक लक, तू अकेला है, तेरा कोई शरीक नहीं। कोई तेरे इख्तियार में शरीक नहीं, कोई तेरे फैसले में शरीक नहीं, कोई तेरे रिस्क में शरीक नहीं, कोई तेरी रहमत में शरीक नहीं। अल मन्नान, कितना खूबसूरत नाम है अल मन्नान। तू बेहद एहसान करने वाला है। मन का मतलब एहसान होता है ना। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना, अल्लाह ताला कहते हैं बिलाशुबा, यकीनन अल्लाह ताला ने मोमिनों पर एहसान किया है। तो अल मन्नान वो है जो बहुत ज्यादा एहसान करने वाला है। जब इंसान सोच कर अल्लाह ताला का ये नाम लेता तो दिल पिघल जाता है कि तूने कितने एहसानात किए। आज मैं डॉक्टर्स के साथ बैठी हुई थी यहाँ आने से पहले, तो उनकी जानिब से बहुत से सवालात में से ये सवाल था, कोई बच्चा जिसका हेड भी नहीं बना होता, क्या उसको अबॉर्ट कर सकते हैं? कोई बच्चा जिसके सर में सिर्फ पानी भरा हुआ है, उसका ब्रेन नहीं है, क्या उसको अबॉर्ट कर सकते हैं? अब आप सोच के देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनाया पूरा इंसान, पूरा ब्रेन दिया, कैसी आंखें दी, जब से पैदा हुई देख रही है ना, कान सुनते हैं, दिमाग सोचता है, हाथ पांव किस तरह से पूरे तरीके से काम कर सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला कितने एहसानात करने वाला है, जिसने हमें माँ बाप दिए, रिस्क दिए, उसने हमें रिश्तों की मोहब्बत दी। अल्लाह ताला कहते हैं वाइन ताउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम अल्लाह की नेमतों का शुमार करना चाहो, शुमार नहीं कर सकते। और अलमन्नान की एक और खास बात, बार बार देने वाला, देते देते थकता ही नहीं। आप कभी खाना बांट के देखिए, थक जाएंगे। किसी को पानी पिलाकर देखिए, थक जाएंगे। किसी को गिफ्ट बांट के देखिए, थक जाएंगे। लिमिट है इंसान की,
تھک جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسا المنان ہے، بار بار دیتا ہے، بے حساب دیتا ہے، تھکتا نہیں. اور پھر پتہ ہے کیسے دیتا ہے؟ ہمارے ڈیزرو کیے بغیر دیتا. ہم اس کا حق بھی نہیں رکھتے پھر بھی دیتا. ہم جب وہ ڈھیل دیتا ہے، یعنی ہماری نافرمانیوں کے باوجود وہ ہمیں پھر بھی موقع دے دیتا ہے. ہم مانگنا بھول جاتے ہیں، ہم اپنی ضروریات کو مانگنا بھول جاتے ہیں، وہ نعمتیں عطا کرتا ہے. ہم سانس لیتے ہیں نا، یہ اس کا احسان نہیں کہ وہ ایک ایک سانس ہمیں بغیر تکلیف کے سانس لینے کی مہلت دیتا ہے. آپ ان پیشنٹس کو دیکھیے جن کو سانس نہیں آتا، آکسیجن کے بغیر جو چل نہیں سکتے. ہم دیکھ رہے ہیں نا، بلائنڈس کو دیکھیے. کیا ہمارا زیادہ حق تھا کہ ہمیں آنکھیں ملتی؟ بغیر ڈیزرو کیے ہوئے اس نے ہمیں صحیح سلامت آنکھیں دی ہیں. ہم سن رہی ہیں، ایسا ہو سکتا تھا کہ ہم ڈیف ہوتے. جو ڈیف ہیں، کیا یعنی ان کا حق نہیں تھا اور ہمارا حق ہے؟ ہم ڈیزرو کرتے تھے، وہ ڈیزرو نہیں کرتے. یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس طرح سے سننے کا موقع دیا. ہمارے پاس ایمان ہے، ایمان کی دولت، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا احسان ہے. تو ہمیں دعاؤں کی یہ مجلس ملی، یہ بھی اللہ کا احسان ہے. یہ مجھ پر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے آپ جیسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کا موقع دیا. تو جب بندہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو المنان کہہ کر پکارتا ہے، تو گویا وہ اللہ تعالیٰ سے کہتا ہے، یا اللہ، تو نے تو پہلے بھی احسان کیا تھا، اب بھی مجھ پر احسان کر دے، آگے بھی احسان کرتے رہنا. تو احسان کرنے والا ہے، میں تیرے احسان کی محتاج ہوں، میں ضرورت مند ہوں، اور کبھی بھی میری یہ ضرورت ختم نہیں ہوگی. مجھے ہمیشہ آپ کا احسان چاہیے. بدیع السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کو بغیر کسی سابقہ نمونے کے پیدا کرنے والا. کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ آسمان اور زمین کے بننے سے پہلے کوئی ڈیزائن تھا؟ آسمانوں کا ڈیزائن بنانے والا، پھر آسمان بنانے والا وہی ہے. تو جو رب آسمانوں زمین کو بنا سکتا ہے، وہ میرے بکھرے ہوئے حالات کو بھی سنوار سکتا ہے. جس نے سارے ذروں کو جمع کیا اور پورے کا پورا یہ جہان تخلیق کر دیا، تو جو رب کائنات کا نظام چلا رہا ہے، وہ میرے چھوٹے سے گھر کا نظام بھی درست چلا دے گا انشاءاللہ. جو رب رات کے بعد صبح کو لے کے آتا ہے، وہ میرے دل کی تاریکی کو بھی روشنی سے بدل دے گا انشاءاللہ. تو جو رب اندھیری رات سے صبح کی روشنی پھوڑ نکالتا ہے، جو رب مکھی کے پیٹ سے مکھی کے پیٹ سے شہد جیسی چیز نکال لیتا، انشاءاللہ وہ میرے برے حالات سے اچھے حالات میں ضرور لے آئے گا انشاءاللہ. تو اللہ مانگیے. ذل جلالی والاکرام، اے جلال اور اکرام والے، اللہ عظمت والا بھی ہے، اللہ عزتوں والا بھی ہے، کرم والا ہے، وہ بادشاہ ہے، مہربان بھی ہے، وہ قادر بھی ہے، قریب بھی ہے، وہ جلال والا بھی ہے، نوازنے والا بھی ہے. یہ دعا بندے کو سکھاتی ہے اللہ سے کچھ بھی مانگنے سے پہلے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات سے دل کو زندہ کریں، اس کی صفات کو یاد کریں. جب آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو المنان، بدیع السماوات والارض، ذل جلالی والاکرام کہہ کر پکارتی ہیں، تو دل کی امید بڑھ جاتی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کیسے جئیں؟ آپ دعاؤں کے ساتھ جینا چاہتے ہیں یا دعاؤں کے بغیر زندگی گزارنا چاہتے ہیں؟ ایک لمحے کے لیے اپنے دل کو حاضر کیجئے. کتنے لوگ ہیں جو دعاؤں کے ساتھ جینا چاہتے ہیں؟ انشاءاللہ
اس پوچھنے کا مطلب صرف ریئلائزیشن ہے کہ ہم ایک اور سٹیٹ میں جائیں. جب آپ کے دل کو لگے نا میرا کام امپاسبل ہے، ہو نہیں سکتا، تو آپ کہیں یا بدی السماوات والارض. تو جب آپ یا بدی السماوات والارض کہیں گے کہ جس نے آسمان اور زمین بنائے وہ میرے لیے راستہ بنا دے، اور وہ راستہ بنا دے گا انشاءاللہ، یقین رکھیے. اچھا، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہی بھول جاتے ہیں. تو جب دل شکر ادا کرنا بھول جائے تو آپ کہیے لک الحمد، ہم تیرے لیے ہے یا اللہ، ساری تعریف صرف آپ کے لیے. جب دل خود کو محروم محسوس کرے تو آپ کہیے یا منان، اے احسان کرنے والے، مجھے اپنے فضل سے آپ عطا فرمائیے. جب کوئی بڑی حاجت ہو، بڑی ضرورت ہو، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے آگے نفل نماز میں یا فرض کے بعد یا تہجد میں اپنی حاجت پیش کریں. یہ دعا میں سکھاتی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نام رحمت کے دروازے ہیں. آپ ان ناموں سے انہیں پکاریں گی، رحمت کے دروازے کھولیں گے، لیکن ان ناموں کو پہچان کر پکاریے. اور یہاں رک کے میں ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں میں سے جتنے لوگوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں پہلے پڑھا ہے وہ بھی، اور جنہوں نے نہیں پڑھا وہ بھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں کو ضرور اپنے زندگی میں شامل روز ضرور کوئی نہ کوئی نام دہرائیں. جب آپ دہرائیں گے آپ کا ایک کنیکشن قائم ہوگا، آپ کا دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت سے بھرے گا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پہچان کر جو دعا کریں گے انشاءاللہ آپ کا دل یقین سے بھر جائے گا. آپ کو اللہ تعالیٰ سے امید باندھنے کا موقع ملے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس امید کے بعد آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھل جائیں گے انشاءاللہ.